बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं यूट्यूब और मैं हूं रियाज बलोच। सबसे पहले हमारे पास दो अफसोसनाक खबरें हैं, वो हम आपसे शेयर करते हैं, उसके बाद हम रूटीन का व्लॉग शुरू करेंगे। पहली खबर हमारे पास ये है कि अवामी नेशनल पार्टी के सरबराह असफंद यार वली खान वफात पा गए हैं। ये हमारे पास पहली खबर है। उसके बाद मकामी सतह पर हमारे ज़िला रहीम यार खान की एक अफसोसनाक खबर है, वो ये है कि सजादा नशीन दरबार हजरत जेठा बूटा सरकार मियाँ अब्दुस्सार साहब, जो साबिक वफाकी पार्लिमानी सेक्रेटरी रहे हैं, MNA रहे हैं, मेंबर पंजाब असम्बली रहे हैं, और इनके एक भाई MPA रहे हैं, और अब इनके एक भाई मियाँ गौस मोहम्मद जो है वो MNA है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। उनका इंतकाल हो गया है। मियाँ अब्दुस्सार साहब काफ़ी अरसे से अलील थे। वो दरबार हजरत जेठा बूटा सरकार के जो है वो सजादा नशीन भी थे और सियासी शऊर रखने वाली शख्सियत थे। जिला रहीम यार खान में सियासी जोड़ तोड़ के हवाले से बहुत बड़ा उनका नाम और मकाम था, और वो इलाका में यकसा तौर पर हर जात पात बरादरी में यकसा मकबूल थे। वो लाड़ बरादरी के सरबराह भी थे। आज उनका इंतकाल हो गया है और सियासी तौर पर जिला रहीम यार खान मैं समझता हूँ कि वो सियासी यतीम हो गया है। एक बहुत बड़े सियासतदान से, और वो भी वो सियासतदान जो मुस्बत किस्म का सियासतदान था। आज जिला रहीम यार खान खसूसन तहसील खानपुर की हर आंख अश्कबार है। अल्लाह पाक उनकी मगफरत फरमाए। उनकी नमाज जनाजा कल बारोज जुम्मतुल मुबारक 4:30 बजे उनके आबाई इलाका चक 4P में अदा की जाए। अब हम रूटीन की व्लॉग की तरफ आते हैं नाजरीन। तो सबसे पहले हमारे पास जो खबर है वो ये है कि सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी साहब जो है वो हादसे का शिकार हो गए। ये हादसा कैसे उनको पेश आया, इसकी तफसीलात हम आपको बताते हैं। आसिफ अली जरदारी साहब अचानक जो है वो दुबई के लिए रवाना हुए, और दुबई में जब उनके जहाज ने लैंड किया तो वो जहाज से उतर रहे थे तो उनके पाँव में फ्रैक्चर हो गया उतरते ही। तो उसके बाद उनको हॉस्पिटल ले जाया गया, जहां पर डॉक्टर्स ने उनका मुआयना करने के बाद उनके पाँव पर जो है वो प्लस्तर चढ़ा दिया है, और 4 हफ्ते तक ये प्लस्तर चढ़ा रहेगा। इस दौरान वो अपने घर में वहीं पे क़याम करेंगे और आराम करेंगे। ये तो थी हमारे पास एक बहुत बड़ी, समझ लें, ब्रेकिंग न्यूज़, सियासी खबर। पहले मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब गए, उसके बाद आप देख रहे हैं कि आहिस्ता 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 बड़े बड़े जो बुर्ज हैं वो पाकिस्तान से बाहर जा रहे हैं, और आज सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी साहब वो चले गए। उनके पाँव में फ्रैक्चर भी हो गया और 4 हफ्ते के लिए प्लस्तर भी चढ़ गया, मतलब 1 महीना पूरा चला गया। तो इसका मतलब ये है कि हादसा तो खैर होते रहते हैं, अल्लाह ताला उनको सियत कामला अता फरमाए। ऐवान सदर ने भी इसकी तस्दीक की और ये खबर जारी की है, लेकिन मुझे हालात बड़े गड़बड़ नज़र आ रहे हैं। नवंबर का महीना कोई इतना आसान महीना नहीं है, और खसूसन इकबाल डे के हवाले से 9 नवंबर सोचों का महीना है। उस सोच से पाकिस्तान बना था, तो खासा अहम तरीन महीना जो है ये मालूम होता है। अब अगली खबर जो हम आपसे शेयर कर रहे हैं वो इंतहाई अफसोसनाक है। पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन की निजकारी के हवाले से हमने आपको पिछले दिनों खबर दी थी, और आज उसकी बोली होना थी, और बोली हुई, और एक शख्स ने उस बोली में हिस्सा लिया। अब ये पता नहीं कि इसमें क्या बात है ऐसी कि कोई और ना आया, सिर्फ एक ही शख्स था, और उसने पाकिस्तान एयरलाइन की तमाम जितनी भी प्रॉपर्टी, जितनी चीजें हैं, उनकी बोली कितनी दी जी? 10 अरब रुपए। सिर्फ 10 अरब रुपए की बोली दी। और ये पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन के जो असासे हैं उनकी कीमत सैकड़ों अरब में है, और ये एक तकरीबन एक जहाज की कीमत के बराबर जो है ये बोली मिली। हालांकि जो निजकारी कमीशन था उसने जो इब्तदाई तखमीना लगाया था कि जहां पर कम से कम बोली होगी वो 85 अरब रुपए जो है मुकर्रर की गई थी, लेकिन यहाँ पर 85 अरब की बजाय 10 अरब रुपए की बोली लगी, और फिर बाद में शायद ये कहा जाए कि इससे ऊपर तो कोई जाने को तैयार नहीं। मैं वसूख से कह सकता हूँ, आप कराची को छोड़ दें, लाहौर को छोड़ दें, फैसलाबाद को छोड़ दें, इस्लामाबाद को छोड़ दें, बड़ी बड़ी बलाएं पड़ी हैं, बड़े बड़े पैसे वाले खरबपति लोग पड़े हुए हैं। आप सिर्फ जिला रहीम यार खान वालों को हिस्सा लेने दें, यकीन जाने पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन, अगर आप इसकी निजकारी चाहते हैं
تو ضلع رحیم یار خان میں ایسی 7-8 شخصیات ہیں جو 100 ارب روپے سے بھی زائد دے کر اس بولی کو کامیاب کر سکتے ہیں، لیکن پتہ نہیں کیوں ایسا ہوا۔ بڑا افسوس ہو رہا ہے کہ اتنی بڑی ایئر لائن، اتنے بڑے اثاثے اور بولی صرف 10 ارب روپے کی، مطلب کوڑیوں کے بھاؤ لینے کی یہ کوشش ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بانی پی ٹی آئی کی پارٹی لیڈرشپ سے ملاقاتوں کے دوران جو جیل میں ملاقاتیں ہو رہی ہیں اس دوران سیاسی گفتگو پر پابندی کی شق 265 کو کال عدم قرار دے دیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ آزادی اظہار رائے کی شقوں سے متصادم ہے، اس لیے اب عمران خان صاحب کو اجازت ہوگی کہ وہ جیل میں رہ کر اپنا سیاسی بیان دے سکیں اور گفتگو کر سکیں کسی بھی شخصیت سے، اور ان کا پیغام جو ہے وہ گفتگو سیاسی کے طور پر باہر بھی آ سکے۔ یہ ایک بڑی اہم خبر تھی جو ہم نے آپ کو دی۔ اس کے بعد تحریک انصاف کے سیکرٹری جنرل سلمان اکرم راجہ کی گفتگو آئی ہے، وہ بھی عمران خان صاحب کے حوالے سے ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم پاکستان کے آئین پر حملہ ہے، یہ عمران خان صاحب کے حوالے سے انہوں نے کہا ہے، اور کہا ہے کہ تحریک انصاف اس کے خلاف بھرپور مزاحمت کرتی رہے گی، پوری قوم کو بنیادی حقوق کی پامالی اور سویلین کو ملٹری کورٹ میں لے جانے کے خلاف کھڑے ہونا چاہیے۔ یہ عمران خان صاحب نے پیغام دیا ہے سلمان اکرم راجہ کے ذریعے، اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ دھرنے اور احتجاج کے حوالے سے ہمارا پلان مکمل ہو چکا ہے۔ یہ میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ 18 شہروں میں پاکستان تحریک انصاف بہت بڑے دھرنے کرنے جا رہی ہے، جس میں اسلام آباد بھی شامل ہے اور صوبائی دارالحکومت لاہور بھی شامل ہے، اور ہو سکتا ہے اس میں کراچی بھی ہو۔ تو یہ ملک کے لیے ایک بہت بڑی جو ہے بے چینی، مایوسی، یا جو بھی کہہ لیں آپ اسے۔ دیکھیں تحریک انصاف کے حوالے سے ہم بات کریں تو وہ کہیں گے کہ ہم اپنی حقوق کی جدوجہد کر رہے ہیں اور ہمارے پرامن جو ہے یہ احتجاج ہوگا، لیکن اگر ہم پچھلا جو احتجاج ہوا تھا اس حوالے سے دیکھیں تو 4 سے 5 دن پوری مشینری، پورا ملک جام رہا، خصوصاً وفاقی دارالحکومت، صوبائی دارالحکومت اور دیگر شہر اس سے متاثر ہوئے، موٹر ویز بند ہو گئی، لوگوں کے آمد و رفت میں جو ہے وہ دشواری تھی، کئی مریض مر گئے جو ہسپتالوں تک نہ پہنچ سکے، اور اب کیا ہوتا ہے اللہ پاک رحم فرمائے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ سے ہمارے پاس خبر ہے، وہاں پر جسٹس ارباب محمد طاہر کے احکامات ہیں، انہوں نے عمران خان صاحب سے ان کے بیٹوں کی ٹیلی فونک بات کرانے کا حکم جاری کیا ہے، اور اڈیالہ جیل کے حکام کو کہا ہے کہ ان کو سہولتیں بھی مکمل دی جائیں، صرف باتیں نہ کی جائیں۔ اور اس کے علاوہ وزیر اعلیٰ کے پی کے علی امین گنڈا پور کی عمران خان سے ملاقات کی حامی بھی ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ جو وہاں پیش ہوئے تھے عدالت میں، انہوں نے حامی بھر لی ہے کہ ان کی ملاقات کرا دی جائے گی، اور ساتھ انہوں نے عدالت کے روبرو ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ نے یہ کہا کہ کوئی بھی ملاقات پر پابندی نہیں لگائی گئی۔ حالانکہ ہم یہ روز سنتے ہیں کہ پابندی ہے ملاقات پر، تو ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ نے باقاعدہ افیشل یہاں ہائی کورٹ اسلام آباد کے سامنے جو ہے اپنا بیان دیا ہے۔ یہ ہمارے پاس نیوز تھی، ہم نے آپ کو دی، ایک صحافیوں کے لیے اچھی خبر ہے۔ اب یہ پتہ نہیں کہ ایسا نہ ہو کہ اندھا بانٹے ریوڑیاں اور بار بار دے اپنوں کو، تو یہ نہ ہو کہ یہ سکیم صرف لاہور تک جو ہے وہ رہ جائے۔ پنجاب میں پنجاب حکومت نے مریم نواز صاحبہ نے جو چیف منسٹر ہیں پنجاب کی، انہوں نے 3200 صحافیوں کو مفت پلاٹس دینے کا فیصلہ کیا ہے، اور اس کے لیے جرنلسٹ کالونی لاہور میں فیز 2 بنانے کا اعلان کیا ہے، اور کہا یہ گیا ہے کہ یہ صرف لاہور پریس کلب کے نہیں، اس سے ہٹ کر بھی صحافیوں کو پلاٹ دیے جائیں گے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہے اس میں 36 کے 36 اضلاع کو شامل کریں گے، بے شک وہ تحصیلوں میں ہیں یا قصبوں میں ہیں، جو میرٹ پر پورا اترتا ہو وزیر اعلیٰ کی پالیسی کے مطابق۔ تو چونکہ لاہور، ملتان، یہ وہ جو بڑے شہر ہیں، فیصل آباد، ان میں آلریڈی جو ہے صحافی کالونیاں بنی ہوئی ہیں۔ چھوٹے جو شہر ہیں یہاں پر کسی صحافی کو کوئی سہولت نہیں ہے، بلکہ ان سے بگار لی جاتی ہے، صحافیوں سے ان کو تنخواہیں بھی نہیں دی جاتی۔ چھوٹے علاقائی جہاں سے خبریں بھی زیادہ نکلتی ہیں، سورسز بھی زیادہ ہیں، اور ان کو تنخواہیں بھی نہیں ملتی اور ان کو سہولیات نہیں ملتی، الٹا گورنمنٹ جو ہے وہ ان کو پلاٹ وغیرہ یا یہ سہولیات بھی نہیں ملتی۔ اور میرے خیال میں جو بڑے شہروں میں بیٹھے ہیں وہ ہم جیسے چھوٹے شہروں میں بیٹھنے والے صحافیوں کو صحافی نہیں سمجھتے، OSR کا نام دیتے ہیں، آؤٹ اسٹیشن رپورٹر، اور ان کی کوئی تنخواہ نہیں ہوتی، کوئی اعزازیہ نہیں ہوتا۔
تو امید ہے کہ مریم نواز صاحبہ OSR جن کو یہ کہتے ہیں مالکان چینلز کے ہوں یا اخبارات کے ہوں، تو وہ ان کا بھی خیال کریں گے اور چھوٹے علاقوں سے بھی صحافیوں کو اس سہولت سے مستفید کریں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں پھر اگلے ولاگ میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔